जब तीनों ही प्याली खीर पहन तो तीनों लेके बैठे, कहें यार खीर यप्पे प्याली है और खाए वाले तीन मिलान, अगर तीनों मिला खावा जाए तो कोई भला न हो। तो एक आदमी खाए ले तो कम से कम भला तो ही जाए। तो कहें हाँ बात सही है, लेकिन भूख सबका लाग है, को खाए ले अकेले। तो तीनों पंचायत के खीर रख दो और सो जाओ। उसके बाद उठो, अपन अपन ख्वाब बयान करो, जी के ख्वाब सबसे बढ़िया हुई वही खीर खाई ले। तो हो गए पंचायत, तीनों लेट गए। अब यहूदी और ईसाई के यहाँ नींद आवत आवत तब आ गए, और मुसलमान लेटा। अभी सोचे कि जितने जल्दी यहूदी ईसाई सोए होते हम अपन काम करी, लेकिन उनके नींद आवे नहीं। वह मुसलमान लेटते खंड और नाक बजावे लाग, आंख बंद कर लिए। वो जानो सोए, दोनों सुनिंद कि यार ये तो सोए गवा है, जल्दी ख्वाब दे कि उठी जल्दी खीर कही तो हम तुम जल्दी सोए जावे। वो दोनों सोए गए। अब जब दोनों सोए गए, मुसलमान का बगैर खाए कहाँ नींद आवे वाली। बहुत अच्छी खीर। जब दोनों सोए गए, वो उठा और खीर उठे, खैस पानी पी, तब आराम से लेटा। अब जब सुबह भई तो दोनों जल्दी उठ गए कि उठो जल्दी ख्वाब बयान करो, खीर खावा जाए। और वो कहे वो उठे, वो के काम पहले से तमाम है। तो का उठावे, तो जब उठावे तो वही करवट हो जाए, बाहर से उठावे तो यही करवट। जबरदस्ती उठा के बैठा तो कहे क्या बात बताओ। तो कहे रे ख्वाब बयान करो जी के ख्वाब अच्छा हो, खीर खाए। तो यहूदी ने कहा, ईसाई ने कहा आज मैंने सबसे बढ़िया ख्वाब देखा, वो खीर में खाऊंगा। कहा क्या देखा? कहा आज रात जैसे सोया मेरे पैगंबर हजरत ईसा अलैहिस्सलाम आए और मुझे जगाया और लेके गए, ज़मीनों का सैर कराया। पहले आसमान पे ले गए, दूसरे पे ले गए, तीसरे पे ले गए, चौथे पे ले गए, फिर लौटाल के लाए। आज मैंने आसमानों का सैर किया है ख्वाब में, सबसे बड़ा ख्वाब मेरा है वो खीर में खाऊंगा। तो यहूदी बोला कि सुनो, अगर तुम्हारे पैगंबर ईसा है चौथे आसमान पर ले गए रहे तो हमरो पैगंबर मूसा अलैहिस्सलाम आया रहा, हमका उठाए छठे आसमान तक ले गए रहा। 2 मंजिल हम तुमसे ऊंचे गए रहे, लिहाजा वो खीर हम गए भी हमारा ख्वाब तुमसे बढ़िया है। और मुसलमान चुप। तो दोनों कहे तुम क्या देखो, तुम बताओ। मुसलमान कहता है मैं क्या बताऊं, जैसे मैं सोया वैसे मेरे पैगंबर हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आए और उन्होंने कहा उठ, सुबह रोजा रखना है, सहरी नहीं करेगा, उठ जल्दी सहरी खा, तुझे सुबह रोजा रखना है। तो फिर मैंने सहरी किया, रोजे की नियत कर लिया। दोनों चौंके, कहें सहरी में क्या खाया? कहीं खीर के अलावा और कुछ हो रहा है, और क्या खाएगा? कहीं हाँ कत्ता खाए, कहीं कत्ती उम्र आवे करे। अब दोनों कहा यार तुम बड़े बेवफा निकले यार, हम लोग साथ में थे, कम से कम हम लोगों को भी जगा लेते। तो एक कत्ता चिल्ले, बहुत चिल्लाए, लेकिन तुम चौथे आसमान पर रहे, छठे आसमान पर रहे, कत्ता चिल्ले। सुबह हो जाती, मेरा रोजे का टाइम निकल जाता, इसलिए मैंने सहरी करी। मुसलमान खाने में ऐ लोगों खाओ। अल्लाह कुरान में फरमाता है कुलो मिन तय्यिबाति मा रज़क़नाकुम, ऐ मेरे बंदो वो पाक चीज खाओ जो हमने तुम्हारे लिए हलाल किया है। सुभान अल्लाह। पाक चीज खाओ, उम्दा चीज खाओ। लेकिन आज एक सहाबी जिनका नाम है अबू दुजाना, हजरत अबू दुजाना सहाबी थे, रसूलुल्लाह के पीछे नमाज पढ़ते थे 5 वक्त की, और फजर में सबसे पहले मस्जिद से निकलते थे। एक दिन लोगों ने शिकायत की कि अल्लाह के रसूल अबू दुजाना को बड़ी जल्दी रहती है, सबसे पहले निकलते हैं। तो अबू दुजाना को सरकार ने रोका, पूछा अबू दुजाना तुम सबसे पहले क्यों निकलते हो? तो अबू दुजाना का बयान सुनो। कहते अल्लाह के रसूल मेरे पड़ोस में एक यहूदी है, मेरा आंगन उसका आंगन एक है, बीच में सिर्फ पर्दे की दीवार है, उसके आंगन में खजूर का पेड़ लगा है, उसकी शाखें मेरे आंगन में झुकी हैं। इस वक्त खजूरों का मौसम है, पकी पकी खजूरें रात में मेरे आंगन में गिरती हैं। सुबह नमाज फजर में इसलिए जल्दी जाता हूँ, मुझे डर लगता है कि कहीं मेरा कोई घर का बच्चा उठ करके मेरे पड़ोसी यहूदी की कोई खजूर खा न ले। इसलिए मैं जाता हूँ कि अपने पड़ोसी की खजूरें उठा के अपने पड़ोस को दे दूं, फिर मेरे बच्चे बेदार हों। ये सहाबा थे, ये खजूर भी अपने बच्चों के लिए गैर का खाना गवारा नहीं करते थे। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अबू दुजाना की ये तकलीफ सुनी तो गए यहूदी से कहा, यहूदी
یہ پیڑ ابو دجانہ کو دے دے اور اس کے بدلے میں ہم تجھے جنت میں بہترین کھجور کی باغ عطا کریں گے۔ تو مسلمان ہوتا تو مچل جاتا، لیکن اکا کا ایمان کی مرے کے بعد کچھ ملی کہ نہ ملی، کہنے نہیں سب کچھ نہ ملی۔ تو حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ آگے بڑھے، انہوں نے کہا اللہ کے رسول، جو اس پیڑ کے بدلے میں آپ جنتی باغ اس کو دینے کے لیے کہہ رہے ہیں، تو اگر یہ پیڑ خرید کر میں ابو دجانہ کو دے دوں تو کیا وہ جنتی باغ آپ ہمیں عطا کر دیں گے؟ کیا ایمان تھا صحابہ کا، عقیدہ کتنا پختہ تھا۔ کہاں ابو بکر مبارک ہو، تو حضرت ابو بکر رضی اللہ عنہ نے یہودی سے پوچھا بتا اس درخت کی قیمت بول۔ یہودی نے قیمت بتائی، حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فوراً اس پیڑ کی قیمت اس یہودی کو دے دیا اور ابو دجانہ کو عطا کر دیا۔ یہودی بڑا خوش کی مسلمان بڑے چوتیا ہوتے، بتاؤ جو ان پیڑ خریدی نہیں رہی تو ہمرے ناگر میں پھل ہم من خریبے اور خرید بھی لیا، بڑے بیوقوف۔ سودا ہو گیا، پیسہ لین دین ہو گئی، لیکن روایتوں میں آتا ہے کہ جب رات کو لوگ لیٹے اور جب صبح ہوئی تو یہودی کیا دیکھتا ہے کہ جس پیڑ کا سودا رسول اللہ نے کروایا تھا وہ پیڑ اپنے جڑوں سمیت اکھڑ کر کے ابو دجانہ کے آنگن میں لگا ہوا ہے۔ سبحان اللہ، بہت خوب۔ جب وہ یہودی نے رسول اللہ کا معجزہ دیکھا تو سرکار کے پاس گیا، کہا خدا کی قسم مجھے یقین ہو گیا کہ آپ کی نبوت بھی سچی ہے، آپ کی رسالت بھی سچی ہے۔ سبحان اللہ، سبحان کہ پیڑ پر بھی آپ کا اختیار چل رہا ہے، سچ۔ یہ میرے نبی کا معجزہ تھا۔ اسی لیے اعلیٰ حضرت امام اہل سنت کہا کرتے تھے کہ خالق کل آپ کو مالک کل بنا دیا، خالق کل آپ کو مالک کل بنا دیا، اور دونوں جہاں ہیں آپ کے قبضہ و اختیار میں۔ واہ، سچائی سی ہے۔ بہرحال صحابہ ایک کھجور بھی غیر کا کھانا گوارا نہیں کرتے تھے، اور آج ہم لوگ مونگ پھلی لے بھائی کچھ بھی کرتے کہیں 10 روپے 100 گرام 100 گرام تولو، وہ تولت ہے تب تک یا 2-4 ٹھوٹ توڑ دی۔ بتائے تمہارے لیے کہاں سے جائز ہوگا، کہاں سے جائز ہوگا یہ؟ اس لیے لوگوں روزی حلال کھاؤ، پھر دیکھو اس کا اثر کتنا ہوتا ہے۔ سبحان اللہ۔ کلوا من طیبات ما رزقناکم، کھاؤ پاک چیز جو ہم نے تم کو عطا کیا۔ لیکن آج اس دور میں یہاں کچھ ایسے ہیں جو پاک چیز کو بھی حرام کہہ دیتے ہیں، جیسے نیاز کرا تو نیاز کا کھانا حرام بتاتے ہیں، جبکہ قرآن میں لکھا ہے کلوا مما ذکر اسم اللہ علیہ، ماشاءاللہ، اللہ اچھا، کھاؤ اس پاک چیز کو جو ہم نے، کلوا مما ذکر اسم اللہ علیہ، اس کو کھاؤ جس پر خدا کا نام ذکر کیا گیا ہے، ان کنتم مومنین، اگر تم ایمان والے ہو، ماشاءاللہ، اگر ایمان والے ہو تو پاک چیز کو کھاؤ۔ بہت پہلے کئی سال ہوا، ایک دن میں وہی شب برات کے دن تقریر کرنے آ رہا تھا، سیسیا سے ایک لڑکا بیٹھا بس پر، ٹوپی بھی لگائے رہا ہے، اس کے استاذ کا فون آ گیا، فون آوا تو پوچھی ادھر سے کہ حلوہ بنوایا گھر میں؟ ہاں صاحب بنا تو ہے، ان فاتحہ بھی کرا ہے؟ کہا ہاں۔ کہا دین کا نقصان کر دیا؟ فون میں بھی سن رہا تھا، دین کا نقصان کر دیا۔ بتائیے جو چیز پر خدا کا نام لیا جائے اس کا کھانا اللہ نے کہا کہ کھاؤ اگر تم مومن ہو، اب پاک چیز کو، حلال چیز کو ناجائز کہنا، حرام کہنا کتنی بری بات ہے۔ اس لیے لوگوں اللہ نے فرمایا قل من حرم اللہ ما احل اللہ، اے نبی فرما دو وہ کون ہے اس کو حرام کرنے والا جس کو خدا نے حلال فرمایا، جس کو اللہ نے حلال فرمایا اس کو حرام کرنے والا کون، اور جس کو حرام فرمایا اس کو حلال کرنے والا کون۔ اس لیے لوگوں
روزی کے بارے میں خوب صاف ستھرا کھانے کی کوشش کرو، اس لیے کہ نماز کی مقبولیت کا دار و مدار، روزے کی مقبولیت کا دار و مدار اسی پر ہے۔ آج ہمارے ساتھ آپ کی والدہ کی اصالِ ثواب کی محفل ہے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ایک دن اپنی اونٹنی پر بیٹھے جا رہے تھے، حضرت عائشہ صدیقہ پیچھے بیٹھی تھی۔ حضرت عائشہ کا بیان ہے کہ مدینے سے نکلے تو ایک جھاڑ ملی، جھاڑ مختصر سا جنگل چھوٹا، جھاڑ ملی، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اس اونٹنی سے اترے اور روتے ہوئے جھاڑ کے اندر چلے گئے۔ حضرت عائشہ گھبرا گئی کہ سرکار نے کچھ کہا بھی نہیں اور اچانک ایسے اترے اور روتے ہوئے گئے۔ تھوڑی دیر بعد سرکار واپس آئے تو مسکراتے ہوئے آئے۔ تو حضرت عائشہ کہتے ہیں اللہ کے رسول میرے ماں باپ آپ پر قربان ہوں، آپ گئے روتے ہوئے آئے مسکراتے ہوئے۔ تو حضور فرماتے ہیں عائشہ اس جھاڑ سے میں جب گزرا تو مجھے اپنی ماں آمنہ کی یاد آئی، اسی جھاڑ میں میری ماں آمنہ مدفون ہے، مجھے اپنی ماں کی یاد آئی تو ماں کی یاد میں رونے لگا، اور جب ماں کی قبر